وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ اور بے شک وہ البتہ شرف ہے مقام ہے عزت ہے لکا آپ کے لیے وَلِقَوْمِكَ اور آپ کی قوم کے لیے وَإِنَّهُ اور بے شک وہ سے مراد جیسے کہ پچھلے لیکچر میں بات ہوئی تھی کہ یہاں قرآن مراد ہے جس کا پچھلی آیت میں ذکر ہے فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مضبوطی سے پکڑیں اس چیز کو جو آپ پر وحی کی گئی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی کی گئی وہ قرآن کریم اور پھر قرآن کریم کی شرح اس کا بیان حدیث مبارکہ تو آپ جو آپ پر وحی ہوئی ہے اس کو مضبوطی سے تھامیے بے شک آپ سیدھے رستے پر ہیں پچھلی آیت کریمہ میں اللہ نے وحی کا ذکر فرمایا قرآن کا ذکر فرمایا تو اگلی آیت کریمہ میں اللہ فرما رہے ہیں وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ اور بے شک وہ البتہ شرف ہے مقام ہے لکا آپ کے لیے وَلِقَوْمِكَ اور آپ کی قوم کے لیے یہ نصیحت کے معنی میں نہیں آئے گا نصیحت اس کا دوسرا معنی ہے اس کا جو ذکر کے دو معنی ہیں ایک معنی شرف اور ایک معنی نصیحت تو اس سے مراد ایک تفسیر ہے شرف اور دوسری اس کی تشریح ہے نصیحت دو تفسیریں ہیں اس کی تو پہلی تفسیر آپ کو بیان کر رہا ہوں اس آیت کریمہ کی دو تفسیریں ہیں ذکر کی تو پہلی تفسیر کے مقام وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ اور بے شک یہ قرآن البتہ مقام ہے البتہ شرف ہے آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے کس طرح شرف ہے قرآن وہ قرآن کریم اس طرح شرف ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم جو اللہ تعالیٰ کی سب سے آخری کتاب ہے سب سے عظمت والی کتاب ہے جس کتاب نے آ کر جو آخری کتاب ہے تو جو آخری کتاب ہے گویا کہ وہ سب سے عظمت والی کتاب ہے اس کے بعد اب کسی کتاب نے نہیں آنا پچھلی کتابوں کی تصدیق بھی کرتی ہے یہ کتاب اور یہ کتاب جو ہے یہ پچھلی کتابوں پر مہیمن بھی ہے پچھلی کتابوں پر یہ مہیمن بھی ہے لہذا اس کتاب کا قرآن کریم کا جو مقام ہے باقی کتابوں میں وہ واضح ہے تو یہ قرآن کریم جس شخصیت پر جس نبی پر نازل ہوا تو اس نبی کا بہت بڑا مقام ہے کہ اس نبی پر یہ قرآن نازل ہوا جو اس قرآن کریم سے جس کو نسبت ہوتی گئی اس کا مقام بہت زیادہ ہوتا گیا آپ دیکھیے کہ یہ قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام رسولوں میں سے سب سے افضل تمام رسولوں کے سردار سید الانبیاء والمرسلین قرآن کریم جو ہے وہ رمضان المبارک کے مہینے میں نازل ہوا تو قرآن کریم جو رمضان جو ہے تمام مہینوں کا سردار بن گیا قرآن کریم جس رات نازل ہوا تو وہ رات جو ہے وہ اتنی افضل رات ہو گئی کہ وہ اس کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بھی افضل ہو گئی لیلۃ القدر خیر من الف شہر
اور لیلۃ القدر کو یہ مقام کیوں ملا؟ کہ اس میں قرآن نازل ہوا، اور یہ اس قرآن کریم کو جو فرشتہ لے کر آیا وہ تمام فرشتوں کا سردار ہے، سیدنا جبریل امین علیہ السلام، ان کا مقام فرشتوں میں واضح ہے۔ تو قرآن کریم جس امت پر، جس قوم پر نازل ہوا، اس قوم کو اللہ رب العالمین نے پچھلی تمام قوموں سے سب سے افضل، سب سے بہتر امت قرار دیا۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے۔ اس قوم کی کیا فضیلت ہے کہ اللہ نے اس قوم کو قرآن کریم کے لیے منتخب فرمایا، اور اللہ نے اس قوم پر قرآن کریم کو نازل فرمایا۔ تو قرآن کریم یہ شرف کا باعث ہے، بہت بڑے مقام کا باعث ہے۔ تو فرمایا کہ بے شک وہ، یعنی یہ قرآن، لذکر اللہ کا، البتہ شرف ہے، مقام ہے آپ کے لیے، ولی قوم کا آپ کی قوم کے لیے۔ تو مشرکین مکہ نے اعتراض کیا کہ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، کہ اللہ تعالیٰ کو قرآن کریم اتارنے کے لیے دونوں بستیوں میں کوئی عظیم آدمی نہیں ملا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ یہ کسی پر وحی نازل کرنا، کسی پر کتاب نازل کرنا، یہ اللہ کی بڑی رحمت ہوتی ہے، اس سے بڑی اللہ کی رحمت کیا ہو سکتی ہے؟ تو اللہ کی رحمت کو کیا یہ تقسیم کریں گے؟ پیچھے ہم پڑھ آئے ہیں اہم یقسمون رحمت ربک، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی سب سے افضل ہیں اس کائنات میں، انسان اشرف المخلوقات ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے سردار ہیں، سب سے افضل ہیں، اور آپ ہی اس، آپ کا قلب اطہر، اور آپ ہی اس لائق تھے کہ آپ پر قرآن کریم اترے۔ تو قرآن کریم شرف کا باعث ہے آپ کے لیے، ولی قوم ایک، اور آپ کی قوم کے لیے بھی۔ اور جو قوم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، پوری امت محمدیہ مراد ہے، خاص طور پر جو اول قوم جن پر قرآن اترا، عرب لوگ، عرب لوگوں میں سے بھی قریش جو آپ کا قبیلہ تھا۔ تو اس پوری امت کے لیے، جس میں نے ذکر کیا، قرآن شرف کا باعث ہے، خاص طور پر پہلے پہلے جو صحابہ کرام ہیں ان کے لیے، اور ان میں سے بھی جو قریش کے لوگ ہیں، مہاجرین جن کو ہم کہتے ہیں، السابقون الاولون من المہاجرین، تو مہاجرین سبقت لے جانے والے، جو ایمان لانے والے، تو ان کا مقام، ان کے لیے بھی شرف کا باعث ہے قرآن، کہ قرآن کریم ان کی زبان میں اترا، ان پر اترا، اور انہوں نے قرآن کریم، وہ قرآن کریم پر ایمان لائے، اور قرآن کریم پر انہوں نے عمل کیا۔ تو یہ قرآن کریم آپ کے لیے بھی شرف کا باعث ہے، مقام کا باعث ہے، اور آپ کی قوم کے لیے بھی۔ اور پچھلے لیکچر میں نے ذکر کیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تو بہت زیادہ ہے، اور وہ ہم اکثر سنتے رہتے ہیں، اور یہ مہینہ بھی ربیع الاول کا ہے۔ تو آپ کی قوم کا بھی بڑا مقام ہے، خاص طور پہ قریش کا، عرب کا، اور پھر قریش کا، صحابہ کرام کا، ان کا مقام بہت زیادہ ہے، اور یہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے۔ اور یہی مقام ہے قریش کا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد جتنے بھی خلیفہ ہوں گے تو وہ قریش سے ہوں گے، خلافت کے لیے قریشی ہونا چاہیے، قریشی ہو یا قریش جیسی صفات والا ہو، جس طرح قریش اس دور میں ان کا ایک مقام تھا باقی قبیلوں پر، باقی قوموں پر، عربوں کے اندر۔ تو اسی طرح جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت کا حکمران ہوگا، خلیفہ ہوگا، تو اس خلیفہ، وہ خلیفہ یا تو قریشی ہونا چاہیے، اور بعض علماء کرام کے مطابق یا تو وہ قریشی ہو، قریشی النسل ہو، یا پھر کم از کم قریش جیسی صفات، بلند و بالا صفات کا وہ حامل ہو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ نے فرمایا الائمۃ من قریش، آپ نے فرمایا کہ ائمہ قریش میں سے ہوں گے۔ تو جو شروع کیا ہے، نہیں، علماء تو قریش کے علاوہ بھی ہو سکتے ہیں، ائمہ سے مراد یہاں حکمران ہیں، خلفاء ہیں۔ تو خاص طور پہ جو شروع کے خلفاء ہیں وہ بھی قریش میں سے ہی رہے ہیں۔ جی، ائمہ امام کی جمع ہے، اور امام کا معنی یہاں حکمران ہے۔ تو صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان ھذا الامر فی قریش، یہ جو معاملہ ہے یعنی خلافت کا، حکمرانی کا، یہ قریش میں رہے گا، لا یعادیہم احد، نہیں دشمنی کرے گا، مخالفت کرے گا ان سے کوئی ایک بھی، الا اکبہ اللہ علی وجیہ، مگر اللہ تعالیٰ اس کو، کبہ اللہ علی وجیہ، اللہ اس کو اس کے چہرے پر ہی
اوندھے منہ کر دیں گے، یعنی جو بندہ بھی قریش کی مخالفت کرنے کی کوشش کرے گا اور قریش سے اس خلافت کو چھیننے کی کوشش کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل و خوار کر دیں گے۔ ما اقام الدین، بشرطیکہ جب تک وہ دین کو قائم رکھیں، جب تک ان میں دین رہے تو اس وقت تک یہ خلافت کا معاملہ جو ہے وہ قریش میں رہنا چاہیے۔ تو بہرحال اس آیت کریمہ سے اور احادیث مبارکہ سے قریش کی فضیلت ثابت ہوتی ہے اور قریش کی فضیلت ہے۔ اسی طرح نہیں وہ تو قریش میں سے نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ عرب کی فضیلت جو ہے وہ عجم پر ہے، اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا کہ کسی عربی کو کسی عجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، یعنی اصل فضیلت تو جو ہے وہ اصل فضیلت وہ دین کی وجہ سے ہوتی ہے، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو تم میں سے سب سے بڑا متقی ہے تو وہی جو ہے وہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ معزز ہے۔ تو اصل عزت تو تقوی کی وجہ سے ہے، جو جتنا متقی ہوگا وہ اللہ کے ہاں اتنا ہی عزت والا اور اللہ کے ہاں اتنے ہی مقام والا ہوگا۔ تو اس کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے فضیلتیں رکھی ہیں تو وہ فضیلتیں تو وہ عرب کے لیے عجم پر فضیلت ہے، اور عربوں میں سے بھی خاص طور پر قریش کے لیے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے اول قرآن کریم نازل کیا۔ تو وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ، اور بے شک وہ یعنی یہ قرآن مقام کا شرف کا باعث ہے آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے۔ تو دوسری تفسیر جو اس آیت کریمہ کی ہے وہ مشہور، کہ یہاں ذکر سے مراد نصیحت ہے، کہ بے شک یہ قرآن البتہ نصیحت ہے آپ کے لیے بھی اور آپ کی قوم کے لیے بھی۔ آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے قرآن نصیحت کا باعث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرآن پڑھ کر اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں اور قرآن کریم پر عمل کرتے ہیں، جس طرح پچھلی آیت کریمہ پہ میں ہے، اور آپ کی قوم بھی وہ قرآن کریم سے نصیحت حاصل کرتی ہے اور قرآن کریم پر عمل کرتی ہے۔ تو آپ کے لیے بھی قرآن نصیحت ہے اور آپ کی قوم کے لیے بھی، اور قیامت تک آنے والے جتنے بھی مسلمان ہیں، چونکہ وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں اور وہ بھی صحابہ کرام کو جو اول مسلمان ہوئے تھے، تو وہ انہی کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو لہٰذا قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے بھی قرآن کریم جو ہے وہ نصیحت کا باعث ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، البتہ تحقیق ہم نے تم میں ایک ایسی کتاب نازل کی ہے، فیہ ذکرکم، سورہ انبیاء آیت نمبر 10، ہم نے تم پر ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں تمہارا ذکر ہے۔ یہاں بھی اس آیت کریمہ کے بھی دو تفسیر ہیں، ہم نے تم پر ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں تمہارا مقام اور تمہارا شرف بیان ہوا ہے، اور دوسری تفسیر یہ ہے کہ ہم نے تم پر ایسی کتاب نازل کی ہے فیہ ذکرکم، جس میں تمہارے لیے نصیحت ہے۔ یہ دونوں تفسیر ہیں۔ تو قرآن کریم سے بڑی نصیحت کیا ہو سکتی ہے؟ قل لا انہا تذکرہ فمن شاء ذکرہ، فرمایا کہ خبردار بے شک یہ قرآن ایک نصیحت ہے، فمن شاء ذکرہ، جو چاہے اس نصیحت کو پکڑ لے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مکے والے جو مسلمان جو صحابہ کرام تھے مہاجرین، اصلاً وہ مخاطب ہیں اور پھر ان کے بالتبع پوری امت مخاطب ہے، وہ عمومی طور پر پھر سب ہی مخاطب ہیں۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تو واضح ہی ہے، صحابہ کرام کا جو مقام ہے، تو اگر بعد والے صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلیں تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی مقام دے دیتے ہیں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، کہ سابقون الاولون خواہ مہاجرین میں سے ہوں خواہ انصار میں سے ہوں، والذين اتبعوهم باحسان، اور جو بھی نیکی کے ساتھ ان کی پیروی کرے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی و اللہ سے راضی۔ پھر اللہ فرماتے ہیں اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر رکھی ہیں۔ تو یہ مقام کن لوگوں کا ہے؟ یہ صحابہ کرام میں سے جو سبقت لے جانے والے ہیں، خواہ وہ مہاجرین ہو خواہ وہ انصار ہو، اور جو بھی ان کے نقش قدم پر چلے رہتی دنیا تک، جو ان کے نقش قدم پر چلے، تو بہرحال اس کا بھی بڑا مقام ہے، اگرچہ وہ صحابہ کرام کے برابر تو نہیں ہو سکتا، لیکن جو جتنا صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلے اور صحابہ کرام جیسا ایمان لائے، تو اس کا بھی بڑا مقام ہے، اس کا بھی بڑا شرف ہے۔ تو
یہ دونوں تفسیریں ہیں. یہ جو پہلی تفسیر ہے وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ کہ بے شک یہ قرآن البتہ شرف ہے, مقام ہے آپ کے لیے, آپ کی قوم کے لیے, یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے یہ تفسیر مروی ہے. تو اس تفسیر کی بھی بڑی اہمیت ہے, اور دوسری تفسیر بھی صحیح ہے کہ یہ قرآن کریم نصیحت ہے آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے. وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ اور عنقریب تم سے سوال کیا جائے گا, تم سے یعنی جو بھی قرآن کریم کے مخاطب ہیں صحابہ کرام اور پھر بعد میں آنے والی امت, اور عنقریب تم سے سوال کیا جائے گا. کس بارے میں؟ قرآن کی بات ہو رہی ہے, قرآن کریم کے بارے میں سوال ہوگا خاص طور پر قیامت کے دن کہ قرآن کے ساتھ تم نے کیا کیا, تم پر قرآن نازل ہوا جو تمہارے لیے مقام کا باعث تھا, شرف کا باعث تھا, تمہیں اس قرآن کی وجہ سے عزت ملی, اگر تم اس قرآن پہ عمل کرو تو عزت ملی, تو جو بھی قرآن پر عمل کرے گا اس کو عزت ملے گی, مقام ہے وہاں سے. لیکن وہاں سے جو بندہ قرآن کریم پر عمل نہیں کرے گا, قرآن کریم کو چھوڑ دے گا, وہ اتنا ذلیل بھی ہوگا اور قیامت کے دن پھر اس سے سوال بھی ہوگا کہ تم نے کیا کیا اس قرآن کریم کے بارے میں, تم اس قرآن کریم کی تم نے تلاوت کی جیسے تلاوت کرنے کا حق تھا, تم نے اس قرآن کریم کو پڑھا, تدبر کیا, اس پر عمل کیا, اس کو آگے پہنچایا جیسے حق تھا. تو یہ قیامت کے دن سوال ہوگا. اور جو لوگ جو ہیں وہ اللہ معاف کرے قرآن کریم پر ایمان لانے میں اور قرآن کریم پر عمل کرنے میں کوتاہی کا مظاہرہ کرتے رہے, تو ان کے خلاف گویا کہ آپ سمجھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے شکوہ کریں گے, اور وہ کہیں گے کہ اے اللہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. یعنی جو لوگ قرآن کریم سے دور ہیں اللہ معاف کرے, تو ان کے خلاف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شکایت لے کر اللہ کے حضور حاضر ہوں گے. اللہ نے قرآن کریم میں ذکر کیا ہے وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اور رسول کہے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے قیامت کے دن یا ربی اے میرے رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے اللہ کے حضور تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہم کتنے غضبناک ہوں گے, پہلے ہی غضبناک ہوں گے تو اللہ پھر مزید کتنے غضبناک ہو جائیں گے, اور پھر اللہ کے غصے سے اللہ کے غضب سے کون بچائے گا. تو قرآن کریم کے بارے میں سوال ہوگا. دیکھیے جس چیز کا جتنا مقام ہوتا ہے تو اس کو اپنانے کا, اس پر عمل کرنے کا, اس پر ایمان لانے کا جتنا زیادہ مقام ہوتا ہے تو اس کو چھوڑنے کا اور اس کی توہین کرنے کا اور اس سے بے رغبتی کرنے کا اتنا ہی زیادہ گناہ بھی ہوتا ہے. جب قرآن کریم کا اتنا بڑا مقام ہے اور اللہ نے اس مقام کے لیے ہماری امت کو منتخب فرمایا اور ہمیں اللہ نے بہترین امت قرار دیا, اور جو قرآن کریم سے ناتا جوڑ لیتا ہے تو وہ دنیا کے اندر آخرت کے اندر بلند و بالا مقام کا حامل ہو جاتا ہے. ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما, اللہ اس کتاب کے ذریعے قوموں کو بلند کر دیتے ہیں. جب یہ مقام حاصل ہوتا ہے تو پھر قرآن کو چھوڑنے سے اتنی ہی بڑی ذلت بھی ولیعاذ باللہ وہ مقدر ٹھہرتی ہے. وسوف تسألون, عن قریب تم سے سوال ہوگا یعنی اس قرآن کے بارے میں. تو ہمیں اس سوال کی تیاری, اس سوال کا جواب دینا ہے اللہ کے حضور, اور ہمیں دنیا کے اندر اس کی تیاری کرنی ہے. اگر ہم اب تک قرآن سے دور رہے ہیں یا اب تک ہم حق ادا نہیں کر سکے اور ہم حق ادا نہیں کر سکے, تو ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے کا, قرآن کریم کو سمجھنے کا, تدبر کرنے کا اور اس پر عمل کرنے کا حق ادا کرنا چاہیے. حقیقی مومن ہوتا ہی وہ ہے, ہم جیسے مرضی نام رکھ لیں اپنے مسلمانوں والے, اپنے آپ کو مسلمان اور اپنے آپ کو محب, اللہ کا محب اور نبی کا محب اور صحابہ کرام سے محبت کرنے والا, ہم جتنے مرضی دعوے کرتے رہیں ان دعووں کی حیثیت نہیں, اصل اہمیت ہمارے عمل کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حقیقی مومن کون ہے, اللہ تعالیٰ سے پوچھئے. تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں کہ مومن کون ہے, الذین آتیناہم الکتاب, یتلونہ حق تلاوتی, سورہ بقرہ آیت نمبر 121. اللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں جیسے اس کی تلاوت کا حق ہے. یتلونہ, تلا یتلو کا مطلب تلاوت کرنا بھی ہوتا ہے, پڑھنا بھی ہوتا ہے اور عمل کرنا بھی ہوتا ہے, دو مطلب ہوتے ہیں تلا یتلو کے. اس کا مطلب پڑھنا تلاوت کرنا بھی ہوتا ہے, اور اس کا مطلب کسی چیز کے پیچھے چلنا بھی ہوتا ہے, پیروی کرنا. تو جن کو ہم نے کتاب دی, اب دونوں معنی ہو سکتے ہیں, جو اس قرآن کو پڑھتے ہیں, اس کتاب کو پڑھتے ہیں جیسے پڑھنے کا حق ہے, یا جو اس قرآن, اس کتاب کی پیروی کرتے ہیں جیسے پیروی کرنے کا حق ہے. تو جو لوگ یہ دو کام کریں, کتاب کو پڑھیں بھی اور اس کی پیروی بھی کریں جس طرح کے حق ہے, اللہ فرماتے ہیں اولئک یؤمنون بھی, یہی لوگ در حقیقت ایمان رکھتے ہیں اس کتاب پر.
کیا پتہ لگا اس سے کہ جو لوگ قرآن کریم کو پڑھتے نہیں جیسے پڑھنے کا حق ہے یا اس کی پیروی نہیں کرتے اس پر عمل نہیں کرتے جس طرح عمل کرنے کا حق ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ایسے لوگوں کو مومن اپنے آپ کو کہلانے کا حق نہیں ہے اللہ معاف کرے مومن کون ہے حقیقی جو قرآن کریم کو ویسے پڑھے جیسے پڑھنے کا حق ہے ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ ان کو قرآن کریم پڑھنا ہی نہیں آتا اللہ معاف کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے آپ نے فرمایا کہ قرآن کریم کو عربوں کے لہجے میں پڑھو اقراء القرآن بلحون العربی واصواتها ہم میں سے اکثر لوگ ہیں انہیں قرآن عربوں کے لہجے میں پڑھنا ہی نہیں آتا ہم اپنے پاکستانی یا پنجابی لہجے میں قرآن کو پڑھتے ہیں اور اتنی غلطیاں کرتے ہیں تو یہ تو قرآن کریم کو پڑھنے کا حق نہیں ہے جس طرح ہم پڑھتے ہیں تو قرآن کریم کو پڑھنا اور پھر نمبر دو اس پر عمل کرنا تو کیا ہم قرآن کریم پر کما حقو عمل کرتے ہیں یہ ہم نے غور کرنا ہے تو فرمایا کہ جب یہ قرآن شرف کا باعث ہے عزت کا باعث ہے نصیحت کا باعث ہے تو پھر اس قرآن کے بارے میں تم سے قیامت کے دن سوال بھی ہوں گا ہمیں تو حکم ہے نا ان کی زبان ہے ٹھیک ہے اب جب ہم پیدا ہوں جب ہمارے بچے پیدا ہوں سب سے پہلے تو ہمیں نہیں پتہ ہمیں بچپن میں نہیں پڑھایا گیا بالفرض ہم بڑے ہو کے سیکھیں جیسے ہی ہمیں پتہ لگے ہم قرآن کریم کی یہ آیات پڑھیں ہم احادیث مبارکہ پڑھیں تو ہمیں تڑپ جانا چاہیے کہ ہم نے اب تک کیوں نہیں سیکھا اور ہمیں قرآن کریم کو سیکھنا چاہیے اور پھر اپنے نہیں وہ تو جو بندہ سیکھے گا اور زیادہ محنت کرے گا جو جتنی محنت کرے گا اس کو اتنا اجر ملے گا جس بندے پر قرآن مشکل ہے اور وہ پھر بھی قرآن کریم کو پڑھتا ہے اور بار بار پڑھتا ہے اس کے لیے ڈبل اجر ہے تو لیکن ہم نے تو کوشش ہی نہیں کی اللہ معاف کرے اکثر لوگ تو کوشش ہی نہیں کرتے تو بچپن سے ہم قرآن سیکھ سکتے ہیں اپنے بچوں کو سکھا سکتے ہیں ہم کیا خود سیکھتے ہیں کیا اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں پھر صرف پڑھنا نہیں ہے قرآن کریم پر عمل کرنا جی آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ اگر آج ہم شروع کریں گے پتہ نہیں زندگی میں سیکھ لیکن وہ 100 قطروں والی جو بات تھی وہ بندہ تو مسلمان ہی وہ عدد بخشا گیا کیونکہ اس نے اس نے اپنے آپ کو بدل لیا تھا نا اور اس نے سوچا تھا کہ میں آئندہ اب میں یہ اس گناہ کے رستے کو چھوڑنا چاہتا ہوں اور اس کو وہ جو عالم تھا جس نے کہا کہ تمہارے 100 قتل معاف ہو جائیں گے اس نے کہا لیکن یہ جو جگہ ہے اس جگہ کو بدل دو ہجرت کر جاؤ یہاں سے تو اس نے ارادہ باندھ لیا تو ہمیں ارادہ باندھ لینا چاہیے آج سے ارادہ باندھ لینا چاہیے اور ارادہ صرف ارادہ نہیں ہاں جی جو بندہ کوشش کرے گا نہیں آپ مجھے بتائیے کہ صحابہ کرام جو ہیں انہوں نے کس عمر میں سیکھا چلیں ان کی تو زبان تھی تو انہوں نے بھی بڑی عمر میں سیکھا تو بڑی عمر میں بھی جو بندہ قرآن سیکھے اور اس کے لیے محنت کرے تو ٹھیک ہے بالکل ہم ممکن ہے ان کے جیسا نہ پڑھ سکیں لیکن ان کے قریب قریب تو پڑھ سکتے ہیں اصل میں آپ ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ہماری کوتاہی اس میں ہے ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہماری اس میں کوتاہی نہیں ہے ہماری کوتاہی ہے اس میں کہ ہم مسلمان ہیں مسلمان کہلاتے ہیں اپنے آپ کو تو ابھی تک ہم نے نہیں پڑھا اور اب میں کہتا ہوں ابھی تک کسی نے نہیں پڑھا 60 سال کی عمر میں 70 سال کی عمر میں آج سے پڑھنا شروع کرے محنت کرے اس کے لیے اور محنت کے ساتھ خلوص کے ساتھ پڑھے سال کے اندر 2 سال کے اندر میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ 2-3 سال کے اندر وہ قرآن کریم کو اچھا پڑھ سکتا ہے اس لیے محنت کرنے کی ضرورت ہے جس طرح ہم دنیاوی چیزوں کے لیے محنت کرتے ہیں آپ مجھے بتائیے کہ ہم میں سے کئی لوگ ہیں کہ وہ دوسری زبان انگلش زبان یا دوسری زبانیں جو ہیں وہ ہم سیکھ لیتے ہیں بڑی عمر میں بھی سیکھ لیتے ہیں اور ہم اس کو اس طرح بولتے ہیں جس طرح انگریز بولتے ہیں بلکہ ہم ان سے بھی بہتر بولتے ہیں تو سیکھنے کے باوجود انہیں جواب نہیں دے سکتے یہ تو فرق ہے سر یہ تو ماننا پڑے گا یہ فرق بہت زیادہ ہے یعنی ہم آج قرآن سیکھنا چاہیے ہم سیکھ نہیں سکتے ایک بندہ 30 سال کی عمر میں 40 سال کی عمر میں 50 سال 60 سال کی عمر میں سیکھنا شروع کرے تو سیکھ نہیں سکتا یہ تو بات نہیں ہم سیکھتے کے لیے آتے ہیں یہاں تو ہم جو ہے وہ قرآن کریم کی تلاوت اور تجوید کی تو ہم یہاں جو ہے نا وہ ہماری کلاس نہیں ہے تو میں اس کو تجوید کی بات بھی کر رہا ہوں اور تجوید کے بعد قرآن کریم پر عمل کی بات بھی کر رہا ہوں ہم یہاں عمل سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں قرآن کریم پر تدبر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تجوید کی تو ہماری یہاں کلاس نہیں ہوتی تو میں یہ بات کہتا ہوں کہ اگر ہم
جہاں تک قرآن کریم کو پڑھنے کا مسئلہ ہے تو اگر ہم 60 سال کی عمر میں 70 سال کی عمر میں بھی قرآن کریم کی تجوید کی بہتری کی کوشش کریں ہم تجوید بہتر کر سکتے ہیں. اگر ہم نہیں کرتے ہماری کوتاہی ہے, ہمیں ماننا پڑے گا. آپ یہ کہ نہیں نہیں جی اب 60 سال کی عمر میں 70 سال کی عمر میں تو ہم تجوید بہتر کر ہی نہیں سکتے. میں کہتا ہوں کیوں نہیں کر سکتے, بالکل کر سکتے ہیں, اس میں ہمیں کوشش کرنی ہے. اور آپ کو بتاؤں ایک بندہ دل سے کوشش کرتا ہے, اگر نہیں وہ پڑھ پاتا بالفرض ہم کہتے ہیں نہیں پڑھ پاتا, وہ کوشش کرنے کے بعد جیسا بھی پڑھے گا وہ اللہ اس کو ڈبل اجر دیں گے انشاءاللہ. اپنی کوشش تو ہم کریں لیکن کوشش وہ کریں کہ جس کے اندر خلوص بھی ہو, جس کے اندر بہت زیادہ محنت بھی ہو. تو ہم اس طرح کر کے کوشش کریں جس طرح ہم دنیاوی چیزوں کے لیے, اگر اللہ نہ کرے ہمیں پتہ ہو کہ ہم بیمار ہیں اور اب ہمیں اس بیماری سے بچنے کے لیے بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے, تو جس طرح کر کے ہم بیماری سے بچنے کے لیے اور موت سے بچنے کے لیے اور دنیاوی تکلیفوں سے بچنے کے لیے ہم محنت کرتے ہیں, اس طرح کر کے ہم اپنے دین کے لیے قرآن کے لیے محنت کریں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ ہم عربوں سے اچھا پڑھنا شروع ہو جائیں. بہرحال میرا کہنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ یہ نہیں ہوتا کہ چھوٹی عمر میں جو پڑھا جائے تو وہ انسان بہتری حاصل کر لیتا ہے, بڑی عمر میں بھی انسان محنت شروع کرے. ایک تابعی تھے, بہت بڑے امام تھے پرانے زمانے کے, 90 سال کی عمر میں انہوں نے دین سیکھنا شروع کیا, 90 سال کی عمر میں. اور جب 90 سال کی عمر میں انہوں نے دین سیکھنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو عمر بھی لمبی دی. ان کو اس کے بعد پھر 60-70 سال 80 سال کی ان کو عمر ملی, پھر بہت بڑے امام بنے. 90 سال کی عمر میں انہوں نے دین سیکھنا شروع کیا, صالح بن کیسان. تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو عمر بھی لمبی دی, 160-170-180 سال ان کی عمر ہوئی. اللہ نے ان کو پھر مہلت بھی دی, پھر انہوں نے دین بہت زیادہ پڑھایا آگے سکھایا. حضرت ابوبکر صدیق کے والد 80 سال کی عمر میں مسلمان ہو رہے ہیں. تو صحابہ کرام, بہت سے صحابہ کرام ہیں کہ بڑی عمر میں وہ مسلمان ہوئے ہیں, اور بڑی عمر میں مسلمان ہونے کے بعد دیکھیے صرف قرآن پڑھنے کا مسئلہ, صرف باپ بہت بعد فتح مکہ پہ ان کے والد مسلمان ہوئے ہیں, ان کے بال سارے سفید تھے. صرف قرآن پڑھنے کا مسئلہ نہیں ہے, قرآن پڑھنے کے علاوہ دین سیکھنے کا مسئلہ بھی ہے. اور ہم میں سے کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ جی اب تو اتنی عمر ہو گئی اب کیسے دین سیکھ سکتے ہیں. تو میں تو کہتا ہوں اکثر صحابہ کرام نے دین سیکھا ہی جو ہے وہ بڑی عمر میں. تو بہرحال یہ بڑی عمر ہونا اور یہ چیزیں دین کو سیکھنے میں قرآن کو سیکھنے میں رکاوٹ نہیں ہیں, رکاوٹ اصل میں ہماری طرف سے کمی ہے. ہم کوشش اس طرح کرتے ہیں جس طرح کوشش کرنی چاہیے, کوشش کریں گے اس کے باوجود نہیں ہو سکتا, اللہ کی طرف سے مدد ہوگی انشاءاللہ, اور اللہ پھر اجر بھی دیں گے, لیکن انشاءاللہ تبدیلی ہوگی اصلاح ہوگی. فرمایا وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. اور سوال کیجئے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, من ارسلنا جنہیں ہم نے بھیجا, من قبل کا آپ سے پہلے, من رسولنا ہمارے رسولوں میں سے, اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون, کیا ہم نے بنائے ہیں رحمان کے علاوہ یعنی اللہ تعالیٰ کے علاوہ, آلہۃ معبود, یعبدون جن کی عبادت کی جائے. وسأل سوال کیجئے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, من ارسلنا انہیں جنہیں ہم نے بھیجا, من قبل کا آپ سے پہلے, میں رسولنا ہمارے رسولوں میں سے, جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا رسول ان سے سوال کریں. ان سے سوال کریں سے مراد کیا, رسولوں سے سوال کرنا مراد ہے؟ اکثر مفسرین کی, جمہور مفسرین کی رائے یہ ہے کہ یہاں رسولوں سے سوال کرنے سے مراد ان رسولوں کے امتیوں سے سوال کرنا مراد ہے, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے ہم نے جن جن رسولوں کی طرف وحی بھیجی, جن کو ہم نے رسول بنایا, ان کی امتیں جو آپ کے پاس موجود ہیں آپ کے قریب موجود ہیں ان سے سوال کریں, یعنی یہود و نصارہ. یعنی آپ سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا, آپ سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا, جو ان کے پیروکار ہیں, اور ان کے پیروکار یہودی عیسائی وہ اس دور میں پڑھے لکھے کہلاتے تھے, اور وہ لوگ قریش مکہ کو امی اور ان پڑھ وہ قرار دیتے تھے. تو فرمایا کہ اکثر مفسرین کے رائے کے مطابق کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سوال کریں جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا رسولوں میں سے. محسوس ہو رہا جیسے رسولوں سے سوال کرنے کا حکم ہے, لیکن اکثر مفسرین کے رائے یہ ہے کہ یہاں رسولوں سے مراد رسولوں کے امتی مراد ہیں, کہ آپ یہود و نصارہ جو جن کے پاس کتابیں آئی تھیں ان سے سوال کریں. اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون, کیا جو پرانی کتابیں ہیں جو پرانے رسول تھے, کیا اللہ تعالیٰ نے
ان رسولوں کی شریعت میں یہ ذکر کیا تھا کہ رحمان کے علاوہ معبود ہیں جن کی عبادت کی جائے؟ اور اس کا جواب واضح ہے یہود و نصارہ کے سامنے اور قرآن تمام رسولوں کی شریعتوں کی روشنی میں کہ اللہ نے ہر نبی کی شریعت میں توحید کا حکم دیا ہے، اللہ نے صرف اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کا حکم دیا ہے۔ تو تمام رسولوں کے پیروکار کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے تو کسی کتاب میں بھی شرک کا حکم نہیں دیا، اللہ نے کسی کتاب میں بھی اپنے علاوہ کسی اور کو بطور معبود پوجنے کا حکم نہیں دیا، عبادت کی کوئی بھی صورت وہ اللہ کے علاوہ کسی بھی شریعت میں کسی اور کے لیے نہیں نہ ہوئی اور نہ ہو سکتی ہے۔ تو اکثر مفسرین کے مطابق گویا کہ یہاں سوال رسولوں کے امتیوں سے ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ ان کی قرات مشہور ہے، حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ بڑے قاری ہیں، اور آپ کو پتہ قرآن کریم کی مختلف قراءات ہیں، تو جو مختلف قراءات ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کرام کو مختلف قراءات سکھائی تھیں، کسی کو کوئی کسی کو کوئی، تو ان صحابہ کرام نے اپنے جو مصحف تھے ان میں وہ قراءات لکھی ہوئی تھیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ جو تفسیر کرتے بعض آیتوں کی تو بعض صحابہ کرام وہ تفسیر بھی اپنے مصحف میں لکھ دیا کرتے، تو حضرت عبداللہ بن مسعود کی جو مصحف سے جو ان سے اس آیت کریمہ کی تفسیر مروی ہے، حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ جو کبار مفسرین میں سے ہیں، صحابہ کرام کے کبار فقہا میں سے بھی ہیں اور وہ بہت بڑے مفسر بھی ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی طرح تفسیر کے اندر، فقہ کی طرح ان کا تفسیر کے اندر بھی بڑا مقام ہے، جس طرح حضرت ابن عباس کا تفسیر کے اندر بڑا مقام تھا، تو حضرت ابن مسعود حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ تو ان سے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مروی ہے، وہ فرماتے ہیں وَسْأَلْ الَّذِي أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ، وہ اس کی تفسیر یہ کرتے ہیں وَسْأَلْ الَّذِينَ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ رُسُلَنَا، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سوال کریں ان لوگوں سے کہ ہم نے آپ سے پہلے جن لوگوں کی طرف اپنے رسول بھیجے تھے، ان لوگوں سے سوال کریں، وہ اس کی تفسیر یہ کرتے ہیں۔ اور صحابہ کرام وہ جو اس قسم کی تفسیر کرتے تھے تو صحابہ کرام اپنی طرف سے تفسیر بیان نہیں کرتے، تو اس قسم کی تفسیر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن رکھی ہوگی، تو گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سنی ہوئی تفسیر ہے تو گویا کہ وہ اس آیت کریمہ کی یہ تفسیر کرتے تھے، اور اس آیت کریمہ کی اس طرح کر کے وہ تفسیر کرتے تھے وَسْأَلِ الَّذِينَ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ رُسُلَنَا، کہ جن کی طرف ہم نے رسول بھیجے آپ سے پہلے ان لوگوں سے آپ سوال کریں، گویا کہ ان کی امتوں سے۔ اور دوسری تفسیر اس آیت کریمہ کی وہ یہ ہے کہ یہاں امتی مراد نہیں ہے، یہاں ڈائریکٹ رسول مراد ہے، یہ دوسری تفسیر، اور یہ تفسیر بھی مروی ہے تفسیروں میں، پرانی جو تفسیریں ہیں پرانے سلف صالحین سے یہ تفسیر بھی مروی ہے وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا، کہ یہاں رسول ہی مراد ہیں، کہ سوال کیجئے من ارسلنا ان لوگوں سے جنہیں ہم نے بھیجا من قبل کہ آپ سے پہلے من رسولنا ہمارے رسولوں میں سے، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ باقاعدہ ہمارے رسولوں سے سوال کریں۔ اب یہاں سوال پیدا ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح رسولوں سے سوال کریں، وہ رسول تو سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جا چکے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد کہ اسراء اور معراج کی رات تمام نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس میں اکٹھا فرما دیا اور تمام نبیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں نماز ادا کی، تو یہ آیت کریمہ ان مفسرین کرام کا کہنا یہ ہے کہ یہ آیت کریمہ اس موقع کی ہے، اس موقع پر نازل ہوئی تھی کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسراء اور معراج کے لیے جانے لگے تھے، تو اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رسولوں سے ملاقات ہوگی اسراء اور معراج کی رات، سب آپ کی امامت میں نماز پڑھیں گے، تو آپ ان رسولوں سے سوال کریں، یہ دونوں تفسیریں جو ہیں وہ مروی ہیں، آپ رسولوں سے سوال کریں، ڈائریکٹ رسولوں سے پوچھیں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے اپنے علاوہ کوئی دوسرے معبود بھی بنائے ہیں جن کی عبادت کی جائے، کیا تم پر اللہ نے کوئی ایسی چیز نازل کی ہے تمہاری شریعتوں میں کہ اللہ کے علاوہ اور بھی معبود ہیں، اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی عبادت کا لائق ہے کہ جس کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جائے؟ اور اس کا جواب انڈرسٹوڈ ہے کہ نہیں، کسی نبی کی شریعت میں کسی نبی پر اترنے والی کتاب میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو دونوں تفسیریں صحیح ہیں، آپ امتیوں سے پوچھ لیں۔ جی جی، بیت المقدس میں آپ نے
اسراء اور معراج کی رات امامت کروائی تھی تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی. تو دونوں تفسیریں صحیح ہیں. تو گویا کہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے کہ آپ پچھلی جو رسول تھے ان کے امتیوں سے پوچھ لیں, یہود و نصارہ سے پوچھ لیں پچھلی کتابوں میں جو پچھلی کتابوں کو پڑھتے ہیں, یا آپ پچھلے رسولوں سے پوچھ لیں کسی رسول کی شریعت میں, کسی رسول پر اترنے والی کتاب میں اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کی عبادت کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. تمام رسولوں پر جو اللہ نے دین نازل کیا تھا اس دین کی بنیاد اور اس دین کا مرکز اور محور ایک ہی تھا, توحید. ہر نبی کی نبوت کا اور ہر نبی پر اترنے والی رسالت کا مرکز و محور یہی تھا. اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور بھی کئی مقامات پر فرمائی ہے. قرآن کریم میں ایک جگہ نہیں, کئی جگہ پر اللہ نے یہ بات فرمائی ہے. جیسا سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, سورہ نحل آیت نمبر 36. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے بھیجا ہر امت میں رسول, اور اس رسول کی دعوت کیا تھی؟ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, یہ کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. طاغوت سے مراد یہاں غیر اللہ ہے, اللہ کے علاوہ کوئی بھی جس کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جائے. تو اللہ کے علاوہ جو دیگر معبود جن کی عبادت کی جاتی ہیں ان معبودوں کی عبادت سے بچو. یعنی گویا کہ تمام امتوں پہ جو رسول آئے تھے تو تمام رسولوں کی دعوت کا خلاصہ کیا تھا؟ اللہ نے خلاصہ یہاں بیان فرمایا ہے. مرکز و محور کیا تھا؟ توحید, اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنا اور طاغوت سے بچنا یعنی شرک سے بچنا, غیر اللہ کی عبادت سے بچنا. یہ ہر نبی پر جو شریعت اتری اس شریعت کا خلاصہ اور مرکز و محور اور ابتدا اور انتہا یہی تھی. یہی بات اللہ تعالیٰ ایک اور سورہ انبیاء, جس سورت میں اللہ نے بہت سارے انبیاء کا ذکر کیا ہے, تو وہاں اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون, سورہ انبیاء آیت نمبر 25. اللہ فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر ہم وہی کرتے تھے اس کی طرف. کیا مطلب؟ یعنی ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسول بھیجے ہیں ان سب کی طرف ہم نے وہی کی ہے. کیا وہی کی ہے؟ انہو لا الہ الا انا فاعبدون, کہ میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہوں, صرف میں ہی معبود برحق ہوں, میری ہی عبادت کرو. ہر نبی پر اللہ نے یہ بات نازل کی ہے. اور پھر آپ قرآن کریم میں جو نبیوں کے قصے ہیں وہ آپ ان فردن فردن پڑھ لیجئے, ہر نبی کے قصے میں آپ کو ایک عبارت مشترکہ ضرور ملے گی, وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. یعنی ہم نے عاد کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں. ہر نبی کا قصہ پڑھیں قرآن کریم میں, آپ کو مالکم من الہ غیرو یہ عبارت ضرور ملے گی ہر نبی کی دعوت میں. اللہ جب بھی کسی نبی کی دعوت کا ذکر کرتے ہیں, وہ حضرت نوح کا ذکر کرتے ہیں, وہاں بھی اللہ یہی فرماتے ہیں. حالانکہ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم میں 950 سال بطور نبی رہے ہیں, اللہ فرماتے ہیں 950 سال انہوں نے اپنی قوم کو کیا دعوت دی؟ ان اعبدوا اللہ مالکم من الہ غیرو. قرآن میں اللہ نے اس کو خلاصہ بیان کر دیا ہے. حضرت نوح کی دعوت بھی یہی تھی, 950 سال ان کی دعوت یہی تھی کہ اللہ کی عبادت کرو, تمہارا اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. یہ خلاصہ ہے 950 سال کی ان کی دعوت کا اور ان کی محنت کا. تو ہر نبی نے اپنی قوم کو اسی چیز کی دعوت دی ہے. تو گویا کہ اللہ تعالیٰ یہاں توجہ دلانا چاہتے ہیں کہ یہود و نصارہ کو, کہ تم اپنے نبیوں کی بات کرتے ہو اور تم کہتے ہو بس ہمارے نبی ہی نبی تھے, اور تم ان کی وجہ سے جی ہمارے نبی تھے ان کی شریعت منسوخ نہیں ہوئی, اور تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا بھی انکار کرتے ہو. چلو اپنے نبیوں کی بات ہی مان لو, تم کیوں اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہو؟ تم کیوں حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا اور اللہ کا شریک قرار دیتے ہو؟ عیسائی تم کیوں حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا اللہ کا شریک قرار دیتے ہو, اللہ قرار دیتے ہو؟ مشرکین مکہ اپنے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیروکار کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو باقاعدہ توحید کا سمبل ہیں, اور وہ تو ابراہیم حنیف ہیں, اور وہ تو یک طرفہ تھے, اور انہوں نے تو کبھی شرک نہیں کیا. انہوں نے تو ہمیشہ جو باطل معبود ہیں ان کا ببانگ دہل انہوں نے انکار کیا اور کہا کہ میں سب کا دشمن ہوں سوائے اللہ رب العالمین کے. تو تمام نبی وہ لوگوں کو اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلاتے تھے, اور اللہ کے علاوہ جو ہے وہ کسی اور کی عبادت کی کبھی کسی نبی نے دعوت نہیں دی, نہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی دعوت دی, نہ اپنی طرف کسی نبی نے کسی کو بلایا. کبھی کسی نبی نے اپنی قوم کو یہ نہیں کہا کہ میری عبادت کرو, بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ یہ نبی کے لائق ہی نہیں ہے کہ نبی یہ بات کہے.
کہ تیسرے پارے میں ہے اَن يَقُولَ لِلنَّاسِ كُونُوا عِبَادًا لِّي مِن دُونِ اللَّهِ، کسی نبی کے یہ لائق نہیں کہ وہ لوگوں سے کہے کہ تم میرے بندے بن جاؤ اللہ کے علاوہ. ہر نبی نے اپنی قوم کو اللہ کی طرف، صرف اللہ کی طرف بلایا ہے اور صرف اللہ کی عبادت کی دعوت دی ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین.